बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वेलकम बैक लामा साहब। मैंने अभी जैसे यमन की बात की कि यमन में मुझे मैंने कुछ चीज़ें स्टडी की तो वहाँ पर बाकायदा एक निज़ाम अदब व एहतराम का, लेकिन सरहद पार एक ऐसा भी मुल्क है जहाँ पर कुरान पाक में हम मस्जिद नबी में और खाना काबा में भी देखते हैं कि लोगों की टांगें जो हैं वो ऊपर की तरफ हैं और कभी कुरान पाक जो है ना वो पाँव में रख के पढ़ा जा रहा है और कभी जो है ना वो तस्वीरों से साफ लगता है कि दिलों में एहतराम नहीं। कुरान तो पढ़ रहे हैं, ठीक है, और वो ये समझते हैं कि असल एहतराम जो है वो कुरान को पढ़ लेना है, बाकी की तरफ वो नहीं जाते। हमारे यहाँ अक्सर ये देखा है कि हम ये कहते हैं कि एहतराम कर लो, लेकिन असल चीज़ एहतराम है, पढ़ने की कोई इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। फिर एक तबका वो भी है जो कहते हैं कि एहतराम कर लो, पढ़ लो, लेकिन अमल की कोई इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप पहले इस पर रोशनी डालें कि ये एहतराम जो है, मैं ये समझता हूँ कि इंडिविजुअल सतह पर इन्होंने बात की वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मुआशरा जो है जिसमें जैसे घर में डिसिप्लिन जो है वो माँ बाप क्रिएट करते हैं, इसी तरह हुकूमतें कुछ डिसिप्लिन ऐसे हो जाए जो हुकूमतों की तरफ से इम्प्लीमेंट होते हैं, तब जाके वो डिसिप्लिन की शक्ल में आते हैं। तो आप क्या इस पे राय देंगे कि क्या आप समझते हैं कि हमारी सोसाइटी में ख़ासतौर पे पाकिस्तान में, राइट, और यहाँ पे जो फ़र्क नज़र आ रहा है उसमें हम यहाँ को मुस्बत किरदार, हम पाकिस्तान में तो कुछ नहीं कर सकते ना, हम यहाँ बैठे हैं, तो यहाँ पर एक कैसा किरदार हम अदा कर सकते हैं अब यहीं पर बैठे बैठे कि अगले चंद सालों में हम देखें कि इस तरह के प्रोग्राम करने की ज़रूरत न पेश आए। उसमें बड़ सब एक तो ये है कि जैसे आपने जिक्र किया कि कुछ सिर्फ एहतराम की बात करते हैं और अदब की बात करते हैं, कुछ सिर्फ अमल की बात करते हैं, कुछ पढ़ने की बात करते हैं, लेकिन कुरान ने इस पर अपनी जो राय दी है वो तीनों चीज़ें इंतहाई लाजिम और मलजूम करार दी हैं। उस वक्त तक पढ़ने की इजाज़त नहीं जब तक आप अदब ना करें, यानी वजू करके बाअदब तरीके से। ये सबसे बड़ा एहतराम है, सबसे बड़ी रिस्पेक्ट है कुरान की। उसके बाद फिर कुरान के पढ़ने की जो फजीलत बयान की गई, उसके बाद फिर एक अमल का जो है वो हुक्म जारी किया गया। तो ये तो कुरानी अहकाम है, इसमें यह नहीं कि कोई सऊदी अरब वाले अगर नहीं पढ़ते या यमन वाले पढ़ लेते हैं या फलाने करते हैं, ये उनकी अपनी राय, ये कोई एक आम मामूली कलाम नहीं है। जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि हम अपनी राह के मुताबिक लेकर चलें, जो कुरान ने इसका बेहतर और अकाली यात मुकसम में जो अदाब और फजाइल बताए हैं, इस पर हम उस पर डिटेल पर नहीं जाना चाह रहे। जैसे आपने जिक्र किया कि इसकी फजीलतों में बड़े लेक्चर्स हो चुके हैं। जहाँ तक अब बात है यहाँ की उलमा की, गो कि इसमें जिम्मेदारी ज़रूर है कि वो इस पे अदब पे और इसकी फजीलत पे, एहतराम पे वो लेक्चर्स देते हैं और कोशिश करते हैं, मगर मैं ये समझता हूँ जैसे आपने अभी बात की कि और हमारे पास भी ये हुआ कि कोई आया कुरान घर से उठाए और वो इतनी मामूली जगह पर रख के इतना बड़ा कलाम चला जाए, तो ये घरों में भी ऐसी अभी तक जो है वो प्रॉब्लम्स चल रही हैं और वो भी दीन से इतनी यानी दूर हो चुके हैं और कुरान सुनने और समझने से। अब इस वक्त ज़रूरत इस अमर की है कि अगर हम चाहते हैं खसूस यूरोप में बसने वाले लोगों के लिए ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट बात है, जब तक हम कुरान का अदब नहीं करेंगे, जब तक हम कलामुल्ला का अदब नहीं करेंगे, तो हमें कुरान से रोशनी और हदायत कभी नहीं मिलेगी। यही वो बेअदबी रीज़न है। वो मुअज्जज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, इकबाल ने फरमाया था, और हम खार हुए तारे के कुरान होकर। तो छोड़ने से मुराद यह है कि हमने कुरान को आज जो थोड़ा बहुत सजाते थे घरों में, वो भी मैंने कहा कि अब वो घरों से वो भी रुखसत करके मसाजिद तक, और मसाजिद में भी बस इल्ला माशाल्लाह जो हाल है डिटेल से तो आप जानते हैं यहाँ पे रहते हैं। तो एक तो यह कि मुश्तरका एक निज़ाम बनाया जाए प्रॉपर तरीके से, कि कम अज़ कम एक ऐलान कर दिया जाए कि भाई किसी के घर में कोई ऐसा इल्हामी कलाम मौजूद है, कुरान मजीद मौजूद है, जो शहीद हो चुका है या जो नाउज़ बिल्ला पढ़ा नहीं जा रहा, तो उसे हमारे तक पहुँचा दिया जाए और वो फिर बेहतर तरीके से उसका एक इंतज़ाम यहाँ पर वज़ा कर सकते हैं। और यहाँ पर उसका इजाज़त भी है, अलाव भी है, कोई इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। हमारे पास लैंड्स हैं, बड़े बड़े इदारे बने हुए, मॉस्क बनी हुई हैं, वो वहाँ पर भी उसका एक कुरान महल बना सकते हैं जहाँ पर कुरान को सजा कर उस बेशक वो पढ़ने में, देखिए जैसे मैंने पहले जिक्र किया कुरान एक क्योंकि कागज़ है, ये एक टाइम आता है फ़ानी हो जाता है, अल्लाह और अल्लाह का कलाम कभी फना नहीं हो सकता, वो हमेशा ज़िंदा रहेगा। तो उसके लिए एक इंतज़ाम किया जाए क्योंकि अल्लाह के कलाम का, जब इसका हम अदब करेंगे तो आज उम्मत फिर बुलंद होगी। इसी की वजह है, इसी की रीज़न है कि जब हमने इस्लामी इकदार को पमाल किया, उम्मत ज़िल्लत और रसवाई का शिकार हो गई। आज हम बोरमा के इशू को आप ले लें, आज का टॉपिक चल रहा है, जो उम्मत अपने अल्लाह के इलामी कलाम का अदब और एहतराम नहीं कर सकती, उसके मैसेज को और उसके हदायत को और उसकी रहनमाई को, उसके रूल्स रेगुलेशन और अहकाम को अमल करना तो दूर की बात है। बट साहब अफाक साहब, आज ज़रूरत इस अमर की है कि आज जो देखा जा रहा है, हम तो बात सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रखते, चले सुन रहे हैं, तो एक आलमी सतह पर जो आज इशू चल रहा है उस पर भी एक मिनट दो मिनट की बात कर लेते हैं। आज बोरमा में क्या हो रहा है, आज सूरत क्या बन चुकी है, कहाँ है हमारी ओआईसी, कहाँ है यूएनओ,
کہاں ہیں وہ عالمی ادارے جو انسانیت کی بات کرتے ہیں، امن کی بات کرتے ہیں، رواداری کی بات کرتے ہیں، پیار کی بات کرتے ہیں، مساوات کی بات کرتے ہیں، جو کتے اور بلی کے ان کے حقوقوں کے تحفظ کی بات کرتے ہیں، جو درخت اور پود، یہ ساری چیزیں تو ہمیں بڑے میڈیا پہ نظر آتی ہیں، تحریروں میں نظر آتی ہیں، اور اپنے ایک چھوٹا سا معمولی سا حادثہ ہو جائے تو پوری دنیا کو وقت ٹل جاتا ہے. آج بورمو میں بچوں کو کاٹا جا رہا ہے، آج مسلمانوں بہنوں کی عزتوں کو تار تار کیا جا رہا ہے. اور آج مجھے ایک دوست کہتے ہیں جی کہ یہ جو آج سوشل میڈیا میں نے پڑھا، مجھے بڑا دکھ ہوا. وہ کہتے ہیں جی کہ کوئی کہتا ہے جی بس کریں جی، اب مزید بورما کے بارے سے پوسٹ نہ کریں، آپ کو اور نظر نہیں آتا پاکستان میں کیا ہوتا رہا ہے، افغانستان میں کیا ہوتا رہا ہے، مجھ سے کشمیر. میں نے کہا بھائی تھوڑا سا انسان کے اندر اتنی سمجھ نہیں ہے، ہماری قوم کے اندر اویئرنیس نہیں ہے. وہ ٹوٹلی جو ٹاپک ہیں یا مسئلے وہ الگ ہیں. جو بورما کے اندر آج جو یہاں پر میمار کے اندر یہ جو پرابلم بنا ہوا ہے، یہاں تو وہ بیچارے وہ کہتے ہیں نہ مثال سنم نہ ادھر کرے نہ ادھر کرے، نہ ان کو بورما رکھنے کے لیے. یہاں ایک سوال ہے کہ آپ نے چونکہ لنک کر دیا اس میں بڑا، چونکہ ایک بڑا ہاٹ ٹاپک ہے. آپ سمجھ دیں کہ برما کی اور یہ روہنگیا کے جو مسلمان ہیں سارے، وہ تو خیر اس کو ریکگنائز ہی نہیں کرتے، کہ آپ سمجھ دیں کہ یہ اس قوم پر یہ عذاب شاید اس لیے آیا ہے کہ وہ قوم بے ادبی کرتی تھی قرآن پاک کی. ہمارے ساتھ لائن پر پروفیسر رفیق صاحب موجود ہیں، نہایت ہی محترم پرومیننٹ اسکالر ہیں، ان سے بھی اس موضوع پر رائے لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروفیسر رفیق صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. ہمارا موضوع جو ہے وہ مقدس اوراق ہیں. پلیز فرمائیے آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں اس سلسلے میں. شکریہ پروگرام میں شامل کرنے کا. اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ چونکہ قرآن مجید بہت عظیم کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اس کے اوپر تو کوئی دوسری رائے ہے نہیں کہ اس کا ادب کرنا چاہیے، احترام کرنا چاہیے، لیکن یہ ہے کہ وہ طریقے کیا ہے، کس طریقے سے ان کے آگے پھر لوگوں کی اپنے اپنے اوپینینز ہوتی ہیں، رائے ہوتی ہے اس میں، لیکن یہ ہے کہ کوشش ہمیں کرنی یہ چاہیے کہ جہاں ذرا سا بھی ڈاؤٹ ہو کہ کوئی بے ادبی ہو سکتی ہے اسے بچنا چاہیے. ایک بنیادی اصول اگر ہمارے سامنے ہو تو ہم بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو اگنور کر دیتے ہیں ان سے بچ سکتے ہیں. تو میرے خیال کے مطابق یہ ہے کہ یہاں کے حالات میں ہمیں جو ہے بستوں کی مدد لینی چاہیے، انہیں یہ انتظام کرنا چاہیے کہ سال میں ایک دفعہ یا دو دفعہ وہ ایسا انتظام کریں کہ لوگوں سے کہیں کہ ان کے پاس جو ایسے قرآن مجید کے یا دیگر چیزیں جو ہے پھٹ جاتی ہیں یا قابل استعمال نہیں رہتی، ان کو جمع کر لیں. اور پھر یہ ہے کہ جہاں قبرستان ہے وہاں پر کوئی جگہ خرید لیں، تھوڑا سا ایریا، اور وہ مختص کر دیں اس کام کے لیے کہ وہاں جا کے وہ اس کو جو ہے دفن کر دیں. اگر دفن نہیں کر سکتے، ایک ہی جگہ رکھنی مسلسل، تب بھی وہ اوپن سپیس ہو، تھوڑا سا گڑھا بنا دیا جائے، تو وہاں لا کے جو ہے وہ لوگ ساتھ جائیں اور آرام کے ساتھ جو ہے وہاں پر وہ ڈال دیں، اور بارش ہوتی ہے پھر زمین کے اندر وہ خود ہی چیزیں جو جلد ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک طریقہ کار یہاں پر اختیار کیا جا سکتا ہے ان کو ڈسپوز آف کرنے کا، تو مستوں کے دامن سے ہم ایسا کر سکتے ہیں. لیکن یہ کہ اس کے علاوہ اور بھی چیز ہو سکتی ہے کہ مثلا اپنے طور پر اگر کسی نے کرنا ہو تو وہ بھی جو ہے کہ جہاں راستہ نہ ہو تو ہٹ کر جگہ ہو، اپنے بیک گارڈن میں بھی کر سکتے ہیں کہ جگہ تھوڑی سی کھود کے اس کے اندر جو ہے وہ دفن کر دیں اس کو جو ہے، تو مناسب طریقہ یہ ہے. ایک اور بھی ہے کہ کھلا پانی ہو، اس کے اندر یہ کسی بیگ میں ڈال کے جو اوراق ہیں وہ اس کے اندر کوئی اینٹ یا پتھر ڈال دے تو وہ پانی کے اندر ڈال نیچے بیٹھ جائے، تو اس طریقے سے ہم بے ادبی سے بچ سکتے ہیں. پروفیسر رفیق صاحب، قانونی طور پر یہاں پر کوئی چیز بہانا میرے خیال میں اجازت نہیں ہے اس طرح بورے میں، تو بہانے کا سلسلہ تو پھر شاید اس ملک میں پوسیبل نہیں ہے. ہاں نہیں ہے وہ، اس کے لیے متبادل پھر یہی ہے کہ وہ جو ہے دفن کر دیا جائے ان کو. جی ہم نے کچھ جلانے کا بھی کچھ سن رکھا ہے، آپ کیا فرماتے ہیں اس سلسلے میں؟ ہاں جلانے کا ہے، شروع میں ہوا تھا صحابہ کرام کے دور میں ایسا ہوا جلانے کے بارے میں بھی، لیکن پھر بعد میں علماء نے اس کے اوپر سوچا کہ اس کے اندر بھی جو ہے وہ اگرچہ جوازیے تو ہے لیکن ادب اور احترام ایک ایسی چیز ہے کہ کچھ چیزیں تو ایسی جو ٹریڈیشنل ہوتی ہیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے، وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو ہے ٹریڈیشنز کے اندر سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کلچر چیزیں بھی ایڈ ہوتی ہیں. مختلف جگہوں کے اوپر ادب آداب کے ڈفرنٹ طریقے ہوتے ہیں، تو جب اس سے کہ مختلف کوئی کام کیا جائے تو وہ تھوڑا آکورڈ لگتا ہے.
تو پھر اس کو جو ہے اگر نظر انداز کر دیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. اس لیے جلانے والی بات جو ہے یہ تو آپ نظر انداز کر دینی چاہیے, کیونکہ اس کے اوپر تو آپ بہت سارے جو ہے لوگ جو ہے جلانے والوں کو پکڑ کر جلا دیتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. اس لیے پھر ایسی چیزیں ان سے تھوڑا جو ہے جو اس سے بچنا چاہیے. اگر چیز واجد بھی ہو تو پھر بھی ہمیں متبادل جو ہے ڈھونڈنا چاہیے جو ادر وائز فوربڈن نہ ہو, منع نہ ہو. جی پروفیسر فیک صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ یو کے میں, کیونکہ آپ کو بھی کافی عرصہ ہو گیا یہاں پہ, تو یہ باقاعدہ کو منظم انداز سے یا نظام کے طور پر یو کے کی مساجد یا کوئی آرگنائزیشن اس سلسلے میں کوئی کام کر رہی ہے تاکہ ہمارے ناظرین کو اویئرنیس ہو جائے اور وہ ان سے رابطہ قائم کریں اور وہ اس میں شامل ہوں؟ اس پہ یہ ہے کہ ایسی کوئی آرگنائزیشن تو نہیں ہے پورے یو کے میں کام کرے, لیکن لوکل سطح کے اوپر جو ہے لوگ خود ہی کر لیتے ہیں. اچھا, اس لیے جیسے میں نے بتایا ہے کہ قبرستان میں جگہ مختص کر لیتے ہیں, پھر مساجد جو ہیں وہ اپنے طور پر کر سکتے ہیں, جو نمازی ان سے کہیں کہ آپ ہمارے پاس جمع کروا دیں اور پھر ہم جو ان کو اچھے مناسب طریقے سے وہاں آ کے جو ہے دفن کر دیں گے, اور اپنے طور پر کرنا چاہے تو اپنے گارڈن میں کر سکتا ہے. اپنے گارڈن میں کر سکتے ہیں. جی جی. اچھا علامہ صاحب آپ نے سنی, افاق صاحب آپ اس سلسلے میں آپ نے سنی پروفیسر صاحب کی بات؟ پروفیسر صاحب کی بات سنی, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمیں بتایا کہ متبادل راستے بھی ہوتے ہیں اس کے لیے بھی. لیکن جس طرح آپ نے پروفیسر صاحب کے کال لینے سے پہلے آپ نے ایک بات کی کہ برما پہ عذاب اس لیے آیا ہے کہ انہوں نے قرآن کی بے حرمتی کی, جس طرح یہ میرا ایک سوال تھا. دیکھیں یہ ایک میرا یہ کہنا ہے کہ کیا لیاری میں موبائل اس لیے چلے جاتے ہیں کیا وہ قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں؟ کیا پاکستان کا حالات اس لیے خراب تھا کہ ہم لوگ قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں؟ کیا کراچی کے حالات پانچ سال تک اس لیے خراب تھے کہ قرآن کی بے حرمتی ہو رہی تھی, اور آج اگر کراچی کے حالات ٹھیک ہیں تو اس لیے ہو رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے قرآن کی احترام کرنا شروع کر دیا ہے؟ یہ ایسی کوئی بات نہیں. اصل میں ظالم حکمرانوں کا ہونا, ابھی کشمیر کی بات کر لیتے ہیں, کیا وہ سارے کے سارے قرآن کی بے حرمتی کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ہم لوگ, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے, جس طرح عباسی صاحب نے بھی کہا کہ ہم لوگوں نے اپنے احتجاج کو بھی بانٹ دیا ہے. اگر میں تین تصویریں برما کی شیئر کرتا ہوں, چوتھی تصویر میں جائے گی یار تم پاگل ہو گئے, اپنے ملک کو تو پہلے دیکھو, تمہارے ملک میں کیا ہو رہا ہے, تمہارے ملک کس طریقے سے عذاب آ رہا ہے. ہم لوگ جب تک مسلمانوں میں, دیکھیں ہمارا ایک سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ, مسلمان تو ایک جسم کی مانند ہے. بالکل دیکھیں المیہ یہ ہے, خدا نہ خواستہ اگر کوئی اسپیسیفک بندہ ایک ملک میں مارا جاتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اچھا یار یہ تو وہاں کا بندہ ہے تو ہم اس میں احتجاج نہیں کرتے. جب تک ہم لوگ دیکھیں احتجاج کا بانٹ, جب آپ احتجاج کو بانٹ لیں گے, جب آپ کے غم میں برابر کے شریک نہیں ہوں تو میں کیسے امید کر سکتا ہوں کہ آپ بھی میرے غم میں برابر کے شریک ہوں گے. برما میں زندہ جلائے جا رہے ہیں, زندہ دفنائے جا رہے ہیں, زندہ ڈبوئے جا رہے ہیں, ان کے اعضاء کاٹے جا رہے ہیں, ان کی عزتوں کو تار تار کیا جا رہا ہے. تو میرا یہ کہنا ہے کہ کیا فائدہ ایسے, اچھا ابھی آپ نے کوئی ڈاکیومنٹری دیکھی ہے؟ کوئی ڈاکیومنٹری نہیں بنائی جا رہی ہے. کہاں گئے وہ سارے این جی اوز, کہاں گئے؟ میں نے اے جے پلس نیوز اس کو بہت جی دیکھیں اب میں بتا رہا ہوں, الجزیرہ پلس اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے. اب الجزیرہ پلس کو ہی جس طرح آپ نے کہا, ان کو تو باقاعدہ پہلے تو کوئی بھی نہیں لے رہا تھا ہمارے ساتھ, کے بیچ میں جب سوشل میڈیا بہت زیادہ انوالو ہوا اس وقت وہ مجبور ہوئے, اور ابھی بھی ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ بات اس طرح سے شیئر کرتے ہیں جیسے ان کی کوئی مجبوری. اس طرح آپ مین سٹریم میڈیا کی بات کر رہے ہیں تو وہ مین سٹریم میڈیا والے کچھ تصاویر اس کو دکھا رہے ہیں, لیکن ان کے اوپر بھی پابندی لگائی جا رہی ہے کہ ان کو کس طریقے سے بند کر دی جائے. 400 لوگ 3 دن کے اندر مارے گئے ہیں بٹ صاحب, 400 لوگ 3 دن. اچھا اس میں پروفیسر رفیق صاحب آپ سے گزارش ہے, جہاں تک میں نے اس کو اسٹڈی کیا یہ 2012 میں جب ایک ڈفرینٹ مذہب کی خاتون نے اسلام قبول کیا اور اس نے ایک مسلمان لڑکے سے شادی کی, اس کے بعد اس کو اس کے ساتھ جو حشر ہوا, پھر ایک لڑکی کا ریپ ہوا جس کا الزام مسلمانوں پہ لگا اور اس کو نیشنل لیول پر اس کو ہائی لائٹ کیا گیا اور پھر ہنگامے سٹارٹ ہوئے, اس کے بعد اس سارے قتل و غارت میں بڑی تیزی آئی. اب حالت یہ ہے کہ میں آج یہ سوچ رہا تھا کہ کسی جگہ تو مسلمان جانوروں کو ذبح کر رہے ہیں اور کسی جگہ پہ جانور مسلمانوں کو ذبح کر رہے ہیں, تو آپ اس کو کیسے لیتے ہیں پروفیسر رفیق صاحب, اس صورتحال کا کوئی حل, کوئی ایسی بات جو کہ فیوچر میں ان لوگوں کی جان چھٹے؟ ہاں اس میں یہ ہے کہ اگر ساری دنیا کے لوگ بحثیت انسان جو ہے وہ اتنا سبق سیکھ لیں اور اس کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیں کہ ہم نے ڈبل سٹینڈرڈز کے اوپر عمل نہیں کرنا, ایک ہی سٹینڈرڈ ہوگا اور وہ ہر انسان بنیادی طور پر یہ سمجھتا ہے کہ دوسرے کو ٹارچر نہیں کرنا, رنائی نہیں کرنا, تنگ نہیں کرنا, جو ہے ہر انسان کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی مرضی کی اچھے طریقے سے بہتر طریقے سے زندگی بسر کرے اور دوسرا کوئی اس کے معاملے میں ایسی انٹرفیئرنس نہ کرے جو اس کے لیے نقصان کا باعث ہو. تو اگر یہ بنیادی طور پر اصول یہ مان لیا جائے تو مناسب طریقے سے کوئی بات میسج تو کنوے کیا جا سکتا ہے, لیکن کسی کو فورس نہ کیا جائے, تنگ نہ کیا جائے, تو یہ رکھا جائے. یہ نہیں کہ ایک طرف آپ کتوں کے منہ چومیں اور انسانوں کے گلے کاٹیں. جی بالکل, لوگ بھی ہیں کتوں سے پیار کرتے ہیں, انسانوں کے گلے کاٹتے ہیں اور ان کے اوپر جو ہے وہ
گولیاں برساتے ہیں اور بم پھینکتے ہیں, تو یہ بھی انسان ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے تم یہ خود فساد پیدا کرتے ہو, ہیومن رائٹس کدھر گئے, آپ جو ہے کہ آپ خود یہ کام کر رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ آپ تو جو ہے اصلاح کرنے والے. اب پروفیسر فیق صاحب, میں آپ کی بات سے جو سمجھا ہوں, میں اپنے پینل سے بھی رائے سلسلے میں لوں گا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس مسئلے کو مذہبی مسئلے کے طور پہ نہ اجاگر کریں, انسانیت کے مسئلے کے طور پر اجاگر کریں. یقیناً کرنا چاہیے, جب ایک براڈر بیس ہمارے پاس موجود ہے تو اس کو جو ہے اس کو لے کے چلے تاکہ سارے آپ کا ساتھ دیں, لیکن جب ہم جو ہے اس کو تھوڑا سا نیرو کر دیتے ہیں تو پھر لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ دیکھیں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے برما میں, دیکھیں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو یہ پھر اس کو ایک سائیڈ لائن کر, وہاں کے انسانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ایسا سنو تو لوگ جانوروں کے ساتھ نہیں کرتے. بالکل, اس سلسلے میں علامہ صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں جی, اس میں پہلے تو جو آپ نے بات کی بڑی واضح ہے, دنیا کا نہ تو کوئی مذہب, جو کچھ آج بورما میں ہو رہا ہے جی, دنیا کا کوئی مذہب نہ تو اس کی اجازت دیتی ہے, نہ ہو کسی سٹیٹ کا یہ کوئی قانون, کوئی لا, کوئی اس بات کی اجازت دیتا ہو کہ اس بے دردی کے ساتھ انسانیت کو, مظلوموں کو, معصوموں کو مارا جائے, کچلا جائے, اور ان کے ساتھ کھیل اور تماشا اور مذاق بنایا جائے, ان کی ویڈیوز بنائی جائیں اور ان کے گلے کاٹ کے لٹکا کے پھر ان کو بھیجا جائے سوشل میڈیا پر. اس چیز کی دنیا کا نہ کوئی مذہب, میں سمجھتا ہوں کہ انسانی اخلاق کا کوئی بھی شخص اگر کسی سے یہ سوال کرے وہ اس کی اجازت نہیں دیتا. ایک تو یہ کہ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں, اور صرف بات مذمت سے نہیں بنے گی, ابھی وقت ہے یونٹی کا. امت مسلمہ کو, جیسے میں نے پہلے آپ کو ذکر کیا, او آئی سی اگر آج بیدار نہیں ہوتی تو اس سب کو ریزائن کر کے اسے ڈیزالو کر دینا چاہیے, اور امت مسلمہ اگر سٹینڈ ہو جاتی ہے, کھڑی ہو جاتی ہے, اس کا رائٹ ہے. اور جیسے بھی پروفیسر صاحب نے کہا کہ جنواروں یعنی کتوں اور بلوں کو منہ چٹانے والے, ان کے منہ چاٹنے والے, آج انسانیت کا نام لینے والے کہاں بیٹھے ہیں پھر؟ تو لہٰذا ضرورت یہ ہے کہ ابھی ہم نے ابھی پیچھے ہمارا سوری یہاں پہ سیمینار چل رہا تھا تھوڑی دن پہلے, علماء حضرات بھی اس میں تھے اور بھی کمیونٹی کے لوگ تھے, تو وہ بھی یہی ڈیسائیڈ کر رہے تھے کہ ہم ابھی لنڈن جو ہے یہ بورما کی جو امبیسی ہے, کم از کم ایک پوری سٹرنتھ کے ساتھ مذہب مسلک اور فرقہ واریت ان ساری چیزوں سے, گروہی لسانی سیاسی سماجی اختلافات سے بالا تر ہو کر محض انسانیت کے نام پر اور انسانیت کے لیے اور تحفظ کے لیے ہمیں وہاں پر جانا چاہیے, اور اس آواز کو پرامن طریقے سے, پرزور طریقے سے اس کی مذمت کر کے ان کے حقوق کی آواز کو بلند کرے, تو ڈیفینیٹلی جب یہ دباؤ پڑے گا ان کے بھی ہوش ٹھکانے لگ جانے چاہیے. فاق صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پوری امت مسلمہ میں اور دوسرے کنٹریز میں, امت مسلمہ کا کیونکہ ہمارا مسئلہ ہے یہ تو, لیکن باقی کنٹری میں سے یہ کیا وجہ ہے کہ ترکی جو ہے وہ ہر وقت ہائی لائٹ ہوتا ہے اس سلسلے میں, اور وہ نہ صرف خود مدد کرنے کے لیے تیار ہیں, پیسے دینے کے لیے تیار ہیں, بلکہ دوسرے ملکوں کو کہہ رہے ہیں کہ یار ان کو وہاں سے اٹھاؤ, اپنے ملکوں میں لے جاؤ, ہم خرچہ دینے کے لیے تیار ہیں. تو ابھی حالانکہ ترکی سے زیادہ امیر لوگ بھی دائیں بائیں موجود ہیں, بالکل موجود ہیں, اور وہ اربہا اربہا ڈالرز جو ہے نا وہ بندوقیں اور گولیاں خریدنے میں خرچ کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو اس سلسلے میں آگے نہیں آنا چاہیے؟ بالکل آگے آنا چاہیے. اصل میں دیکھیں, میں آپ سے یہ بات کہوں, جس طرح ہم سب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ مسلمانوں سے, ہمیں انسانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, نہیں, میں اس بات کو ایگری نہیں کرتا ہوں. میں کہتا ہوں ہمیں مسلمانوں کا کہنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ اگر یہ انسانوں والی بات ہوتی تو انسانوں کے اتنے حقوق والے ہیں, این جی اوز ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں, وہ آج تک آ نہیں جاتے. ہمیں اس میں یہ ضرورت نہیں. ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں مذہب کا خیال کرنا چاہیے, فرقوں کا خیال نہیں کرنا چاہیے. ہمیں یہ بھول جانا چاہیے کہ ہم یہ کہیں نہیں یار آپ انسانیت کے ناطے, انسانیت کے ناطے ان لوگوں کو نظر نہیں آ رہا جو انسانیت کے ناطے بات کر رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم صرف مذہبی طور پر بھی ایک ہو جائیں, اور جس طرح آپ نے ترکی کے بارے میں کہا, دیکھیں ہم سب المیہ بار بار میں اسی لیے کہتا ہوں کہ پاکستان واحد ملک ہے جس کے پاس ایٹمک پاور ہے, کہ ایسے ایٹمک پاور کا کیا فائدہ کہ آپ اپنے کچھ چند مسلمانوں کو نہیں بچا سکتے. یہاں پہ میں آپ کو قطع کلامی آپ کی کروں گا کہ بات بالکل آپ کی, چونکہ آپ کا پوائنٹ ہے, مذہبی رجحان کو اور مذہبی نسبت کو آپ لے کے چلیں گے تو پھر آپ صرف انہی ممالک کی حمایت لے سکیں گے پہلے جو مذہبی ہیں. لیکن جو بات پروفیسر صاحب نے فرمائی کہ اگر آپ کو گلوبلی پوری دنیا میں دنیا کی حمایت لینی ہے تو آپ کو یہ انسانی مسئلے کے طور پر اس کو جاری کرنا پڑے گا, یہ پوائنٹ ہے. جی جی بالکل, بالکل میں اگری کرتا ہوں آپ کے اس پوائنٹ سے. لیکن ہمیں وہ جو کچھ چند ہمارے مسلمان ممالک ہیں ان کا ہی اگر وہ ایک ہو, دوسری بات ہے جو آپ نے ایٹم والی بات کی نا, میں آپ کو بتاؤں یہ ڈپلومیٹک طرز پر یہ مسئلہ حل ہوگا. جی جی بالکل. اور دوسرا انسانی جو طرز ترکی نے اپنایا ہے, دیٹ از ویری ڈیسنٹ, کہ پریکٹیکل اس نے جو ہے نا فرنٹ پر آ کے بات کی ہے. لمحہ صاحب آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں؟ بالکل اسی طرح ہے جس طرح ترکی نے سٹیپ اٹھایا. اگر پورے عالم اسلام کے, جیسے انہوں نے کہا ہمارے اس وقت کتنے کنٹری ہیں 50+ جو بھی ہیں, وہ ساری سٹیٹس اگر اکٹھی ہو کے اور ان کے جو پرائم منسٹرز ہیں وہ اپنی سٹیٹ جاری کر دیں, ٹھیک ہے. اور انہوں نے بڑی پیاری بات کی, اور میں نے ایک بیان بلکہ یہ بھی پڑھا تھا کہ طیب اردوغان نے کہا کہ اگر
انسانی حقوق کی بات کرنے والی وہاں نہیں پہنچ سکتی تو پھر میں اپنی فوج بھیجنے کے لیے بھی تیار ہوں. سیکنڈ آپشن, پھر سیکنڈ آپشن یہی ہے. آج اگر اس مسئلے کو, یہ جو سوشل میڈیا کی بھی جنگ بنا ہوا ہے یا میری اور آپ کی ٹاک بنی ہے, اگر اس کو حل نہ کیا گیا عالمی سطح پر تو یہ یقیناً ایک پریکٹیکلی وار بن جائے گی اور اس کا کوئی نقشہ اور ہو جائے گا. لہٰذا مزید بربریت سے اور وائلنس سے اور کسی مزید ٹیررسٹ سسٹم سے بچانے کے لیے, دیکھیں کچھ لوگوں کا جیسے آپ نے ذکر کیا, میں شارٹ کرتا ہوں کمنٹ لاسٹ پہ, وہ یہ کہ جیسے کچھ لوگوں نے یہ کہا جی کہ شروع میں ہمارے مسلمانوں لوگوں نے کچھ چھاونی وغیرہ تھی فوجی اس کو جلایا یا کوئی اس طرح کا. دیکھیں بات یہ کہ یہ کوئی اسٹیٹ کا قانون یا کوئی اسلامی قانون اجازت نہیں دیتا کہ کرے گناہ کوئی اور اس کا کسی اور کو بکنا پڑے. یہ ایک تو یہ چیز الاؤ نہیں ہے. دوسرا یہ کہ کچھ نام نہاد جو آج کا ٹیررسٹ تنظیمیں آئیسز یا دوسرے دہشت گرد, وہ جہاد کے نام پر ایسا جا کے کہیں دھماکہ کر دیا, خود کشتی تو ہم پہلے مذمت کر رہے ہیں, تو یہ کون سا قانون ہے؟ کہاں ہے وہ سویا ہوا ہے؟ جو وہاں کا بورما کا جو وزیر اعظم پرائم منسٹر ہے وہ سویا ہوا ہے؟ وہ آئے وہ اسی وقت کچھ چاہے تو ایک سیکنڈ کا کام ہے, وہ بند دے رہے ہیں اسے. دیکھے ہر دو چار ماہ کے بعد ایک نیا ایکشن لیا ہوتا ہے اور پوری دنیا کے سامنے امت مسلمہ کے افراد ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں. تو آج امت کے لیے پھر وہ کوئی لوگ کیا میسج چاہ رہے ہیں, کوئی کیا, اس وقت امت کو یونیٹی کے ساتھ اور مکمل سٹینڈ لینا چاہیے. اس وقت تک بیٹھنا نہیں چاہیے, مزے کی بات ہے. کل کیا ہوگا جی, یہ ساری باتیں چلی وہ خاموش ہو جائیں گے, جنگ بند ہو جائے گی, کوئی نہ دو دن تک بیٹھیں. اب اس وقت تک ہم لوگ چین سے نہ بیٹھیں, سکون سے نہ بیٹھیں, اپنی آواز کو ہر پلیٹ فارم پر بلند کرتے رہیں, پہنچاتے رہیں, تب تک کہ یہ بورما کا مسئلہ آخری صورت میں. پروفیسر رفیق صاحب, ترکی کی بات ہوئی کہ ترکی نے ہیومینیٹیرین اور ایک دو اور بھی سطح پر اس سلسلے میں سب سے پہلے, اور پچھلی دفعہ بھی جب یہ ہیٹ اپ ہوئی تھی بات, تو تب بھی ترکی نے آگے بڑھ کے اس پر جو ہے وہ کام کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ترکی کا جو کردار ہے, یہ باقی جو ممالک ہیں ان کو بھی اس کو فالو کرنا چاہیے یا وہ ترکی اکیلے ہی اس کی ذمہ داری ہے؟ اصل وجہ یہ ہے کہ ترکی کا صدر جو ہے اس کے ساتھ عوام دل و جان کے ساتھ ہیں, باقی لوگ ہیں کچھ تو زبردستی قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ملکوں کے اوپر جو ہے, اور باقی لوگ جو ہے عوام کی بات کرتے ہیں, عوام ان کے ساتھ نہیں ہوتے, ان کے ساتھ جو ہے مفادات کی وجہ سے وابستہ ہوتے ہیں. تو لہٰذا ان یہ بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, تو پھر یہ بات بنتی نہیں ہے. ترکی کا صدر جو ہے اس نے اپنی امیدیں اب اللہ سے وابستہ کر لی ہیں, عوام اس کے ساتھ ہیں, تو لہٰذا اس کو کسی کا ڈر اور فکر نہیں ہے. تو وہ ہر جگہ پہ بیٹھ کے بات بھی کر سکتا ہے, آفر بھی کر سکتا ہے. تو باقی جو ہے وہ کٹھ پتلیاں ہیں, وہ جن کی حمایت سے آگے آتے ہیں وہ ان کی طرف دیکھتے ہیں, وہ جو ہے اجازت دیں گے تب ہو جائے نا. وہ ایسے ہی ہے کہ بہت عرصے پہلے ایک جگہ پہ بات ہوئی, تو کسی نے شکوا کیا, ایک لیڈر تھے تو ان کے ساتھ بات ہو رہی تھی, مجھ سے انہوں نے بات کی, تو میں نے ان کو جواب دیا کشمیر کے حوالے سے. میں نے کہا بات یہ ہے کہ کشمیر جو ہے نا, اس کا معاملہ یہ ہے, کشمیر ولد پاکستان ولد امریکہ. تو کشمیر بچہ ہے, وہ دیکھتا ہے پاکستان کی طرف, پاکستان کے والد صاحب امریکہ ہیں, اس لیے وہ دیکھتے ہیں ان کی طرف, تو لہٰذا مسئلہ حل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, دوسروں کی طرف دیکھیں گے تو مسئلہ حل نہیں ہوتا. وہ اس کے لیے ایمان کی ضرورت ہے, ایمان تازہ کریں تو پھر یہ ہو جائے گا. ترکی کے نشے قدم پہ چلیں گے تو واقعہ معاملہ حال ہوگا. بالکل, آپ کی رائے کا بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب. آپ تشریف, آپ کا ٹائم آپ نے نکالا, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کوئی پروگرام ہوگا تو اس میں بھی آپ کو تکلیف دیں گے, امید کرتے ہیں کہ آپ اپنا وقت نکالیں گے. تھینک یو ویری مچ جناب. آپ نے دیکھا کافی سخت الفاظ انہوں نے استعمال کیے پاکستان کے لیے کہ وہ ولدیت کا اور ولدیت کا ایسے. خیر ان کی اپنی رائے ہے, وہ دے سکتے ہیں. آپ کیا پھر فائنل جو آپ اس پہ کیا رائے دیں گے کہ ہمیں, ہمارا جو آپ کا ٹاپک رہا ہے وہ ایک تو عراق مقدس تھا, اس کے لیے فوری طور پہ کم از کم یہاں یو کے میں این جی اوز بنانے کا بڑا رواج ہے یہاں پہ, چیریٹی وغیرہ, تو فوری طور کسی کو موقع ہمارے پروگرام سے شاید یہی فائدہ اٹھائے اور کوئی ایسی ہمیں لو چیریٹی کا لگا دیں تو فوری طور پہ شاید کوئی ایک بندہ بنا دے تو چلیں اس کی بھی بہاریں ہو جائیں اور یہ کم از کم اللہ کا کلام جو ہے محفوظ ہو جائے. دوسرا یہ کہ بورما کے حوالے سے اس وقت انتہائی ہمیں سیریس ہونا پڑے گا اور ہمیں اس پہ بنیادی طور پر جو ہے وہ بات کرنی ہوگی, اور جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہمیں اس معاملے میں بالکل اس وقت تک سکون کا سانس نہیں لینا چاہیے جب تک ان معصوم بلکتے ہوئے بچوں کو اور ماؤں بہنوں کو ہم ان کی زندگی فراہم نہ کر سکیں. اچھا, میرا بھی یہی کہنا ہے کہ جتنے بھی ہمارے اس وقت سوشل میڈیا کے جو جن کو ہم تو اللہ معاف کر کچھ لوگ کی بورڈ مجاہدین بھی کہتے ہیں, جتنے بھی ہمارے اس وقت سوشل میڈیا کے لوگ ہیں, پہلی بات تو میں یہ بتانا چلوں کہ اچھا بہت سے لوگ جی طیب اردوغان کا مذاق اڑاتے ہیں,
بہت سے لوگ ان کا مذاق بھی اڑاتے ہیں, یہ المی ہے نا ہمارا جو اسٹینڈ ہے تو اس کا بھی مذاق اڑاتے ہیں, فری ورلڈ ہے, ٹھیک ہے نا, فری ورلڈ, بالکل فری ورلڈ ہے. میرے خیال میں فری ورلڈ زیادہ جو ہے نا ایڈیٹ ورلڈ بن گئی ہے جس طریقے سے وہ کر رہے ہیں. تو میرا یہ کہنا ہے کہ جتنے بھی جو برما کی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں آپ کسی کو نہیں روک سکتے ویڈیوز اپلوڈ کرنے سے, اور جتنے بھی آپ کے پاس موجود ہے اماؤنٹ آپ کریں اس کو اپلوڈ, جتنا کر سکتے ہیں کریں. میں اس بات کے اس لیے کہتا ہوں کہ کریں کہ جو لوگ کہتے ہیں نا ہم نہیں دیکھ سکتے کھانا کھانے کے ٹائم پہ, میں یار یہ کیا دیکھ لیا, آپ لوگوں کو شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے اگر آپ یہ کہو کہ یار میرا کھانا خراب ہو گیا میں نے یہ چیز دیکھ لی. میں کہتا ہوں تمہاری پوری زندگی خراب ہو جانی چاہیے اس طرح کی چیز سے, تمہیں سکون نہیں ملنا چاہیے تب تک جب تک تم لوگ کھڑے نہیں ہو جاتے. تو جتنے بھی لوگ ہیں جس طرح میں اور آپ ہیں, ہمارے ہاتھ میں یہ تھا کہ ہم پروگرام کر سکے, ہمارے ہاتھ میں یہ کہ ہم سوشل میڈیا کیمپینز چلائیں گے, جتنا آپ ہو سکتے ہیں سڑکوں پر نکل سکتے ہیں, احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں. ایک سیکنڈ کے اندر بس یہ کہ 10 سپٹمبر کو بھی پروگرام بن رہا تھا کہ یہاں پر پوری مسلم کمیونٹی اتحاد کے ساتھ ایک پروٹیسٹ کرے. میں بتانا چاہتا ہوں یو کے کی جتنی کمیونٹی اگر وہ سن رہے ہماری بات, اگر 10 سپٹمبر فائنل ہو جاتا ہے یا کوئی بھی اور ڈیٹ, تو خدا را الگ الگ فرقوں کے بجائے پوری امت مسلمہ ساتھ دوسرے نان مسلم کو بھی ملائیں اور بھرپور قسم کا احتجاج ریکارڈ کروائیں. ہارون عباسی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنی قیمتی وقت میں سے وقت نکالا. آفاق خان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اگلے ہفتے سنڈے والے دن انشاءاللہ اسی وقت پر دوبارہ ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.